تنقل عنهم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، برادران الإسلام، محترمان، گزشتہ مجلس میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسماء مبارکہ میں سے ایک اسم وجیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر شروع کیا گیا. گزشتہ ہم نے عرض کیا تھا کہ اس کے چار پہلو ہیں، جس میں سے دو باتیں ہم نے ذکر کی، ایک ذکر میں یا ایک بات میں وجہ کا معنی اور دوسرے وجہ الشیء الی الشیء کا معنی. یہ دو باتیں عرض کی گئی، دوبارہ یاد رکھنے کے لیے موضوع کے اعتبار سے ہلکا سا اس سمت اشارہ دے کر آپ گفتگو کو آگے لے چلتے ہیں. وجہ کہتے ہیں متوجہ ہونا، اور توجہ کا کرنا تین اعتبار سے ہوتا ہے. توجہ نفسی ہے، توجہ الی القلب ہے، توجہ الی الرب. کسی بندے کا اپنے نفس کی طرف متوجہ ہونا توجہ نفسی کہلاتا ہے، کسی بندے کا دوسرے بندے کی طرف متوجہ ہونا توجہ الی القلب کہلاتا ہے، کسی بندے کا رب کی طرف متوجہ ہونا توجہ الی الحق کہلاتا ہے. جہاں تک انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیمات کی نفوس قدسیہ کا تعلق ہوتا ہے، ان کی توجہ اللہ کی جانب ہوگی، وہ اللہ کی طرف متوجہ رہتے ہیں ہر آن، ہر لمحہ، ہر ساعت، ہر گھڑی. اسی بات میں ہم نے ایک بات ذکر کی تھی جس کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا، انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. میں متوجہ ہوا اس ذات کی طرف جو ارض و سماوات کی بنانے والی، یعنی اللہ کی طرف متوجہ. یہ قبیل ہے مثال میں سمجھانے کے لیے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ الی الحق کی بابت ہم نے مثال دی تھی کہ آقا علیہ السلام کے قلب مبارک میں یہ داعیہ پیدا ہوا کہ بیت المقدس کے مقابلے میں بیت اللہ کو مسلمانوں کا قبلہ بنایا جائے. آپ کی توجہ رب کی طرف بھی اللہ نے بیت اللہ کو قبلہ بنا دیا. یہ مثال ہم نے گزشتہ دی. دوسری بات ہم نے کہی تھی توجہ الی الخلق کی قبیل سے، یعنی بندوں کی طرف متوجہ ہونا، لیکن بندوں کی طرف متوجہ ہونا مادی غرض و غایت کے ساتھ نہیں. ہمارا اور آپ کا بندوں کی طرف متوجہ ہونا مادی اغراض کی مناسبت سے ہوتا ہے. مثال کے طور پر ایک ملازم اپنے آقا کی طرف توجہ کرتا ہے اس امید کے ساتھ بھی میرے کام بنائے گا. ایک بیٹا اپنے باپ کی طرف توجہ کرتا ہے، اپنے ماں کی طرف توجہ کرتا ہے اس آس میں، اس آرزو اور تمنا میں کہ یہ میری خواہش پوری کر دے. جہاں تک اس خواہش کے پورا کرنے کا تعلق ہوتا ہے اس کو استعانت سے بھی تعبیر کر دیں علماء کی نصوفیہ بھی کیا. البتہ علماء کے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ مخلوق کو خالق کی حیثیت دے کر اس کے آگے درد سوال پھیلانا توحید استعانت کو متزلزل کرتا ہے اور شرک فی الاستعانت ثابت ہوتا ہے. یہ فرماتے ہیں حضرات صوفیہ بھی یہی کہتے ہیں. موقف کے اعتبار سے صوفیہ کا جو مشرب ہوتا ہے وہ علماء کے مشرب سے مختلف نہیں ہوتا، اور سنت کی روشنی میں ہوتا ہے، اس سے دونوں کی باتیں ایک جیسی ہوتی. اچھا سر، پھر انبیاء کا مخلوقات کی طرف متوجہ ہونا کس غرض سے تھا، کس وجہ سے تھا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ مخلوق کو خالق سے ملانے کے لیے ظاہر ہے کہ مخلوق کی طرف توجہ تو کرنی پڑے گی. اسی توجہ سے
توجہ باطنی مراد لیتے ہیں حضرات صوفیہ اکرام، اور اس توجہ باطنی کو دو چیزوں میں استعمال کرتے ہیں، ایک کے بارے میں مجھ سے زیادہ حافظ الغوث صاحب جانتے، دوسرے کے بارے میں اولیاء امت کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ان کی سنی ہوئی بات آپ تک میں پہنچا دیتا ہوں. ایک کو تعلیم ولایت کہتے ہیں، دوسرے کو تعلیم عمل کہتے ہیں، عملیات کے میدان تک کی توجہ دیتا ہے. ایک ہوتا ہے کسی مرض کے ازالے کے لیے اس کے باطن میں توجہ کر لو. مرض اور ان کی اقسام کیا ہیں؟ مرض نظر کا بھی ہو سکتا ہے، نظر انسان کی بھی ہو سکتی ہے، حیوان کی بھی ہو سکتی ہے، نظر جنات کی بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک، نظر نظر کے جسم ہے. دوسرا درجہ آسیب کا ہے، ازالت الاثر بالتوجہ کہتے ہیں، آسیبی اثرات کو دور کرنا عامل کی توجہ پر موقوف ہوتا ہے، اس کی قوت ارادیہ پر موقوف ہوتا ہے. تیسرا مرض سحر کہلاتا ہے. اس مرض سحر میں بھی عاملین کاملین جو ہوتے ہیں وہ لوگ توجہ باطنی سے کام لیتے ہیں، چونکہ یہ میری فیلڈ نہیں، یہ میرا موضوع نہیں، یہ میرا عنوان نہیں، اس کے لیے تو آپ کو حافظ صاحب سے رجوع کرنا پڑے گا. جہاں تک توجہ باطنی صوفیہ کا مسئلہ ہے، میں اس بارے میں تھوڑا سا اشارہ دے دیتا. توجہ باطنی کہتے ہیں کسی قلب کی طرف متوجہ ہو کر اس کے قلب کا کشف حاصل کرنا، اور اس کے مرض روحانی کے ازالے کی تدبیر کرنا. یہ حضرات صوفیہ کرام کیا کرتے ہیں، بالخصوص قادری سلسلے میں اور نقشبندی سلسلے میں یہ زیادہ ہوتا ہے. چشتیت میں اس کا غلبہ نہیں، سہروردیت میں اس کا ملکہ نہیں ہوگا بعض کو، لیکن عام طور پر تعلیم میں یہ ساری چیزیں پیش نہیں رہتی، نقشبندیت میں یہ چیز ہوگی. حضرات قادریہ سلسلے قادریہ سے تعلق رکھنے والے جو بزرگ حضرات ہیں، ان لوگوں کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ استخارے کی جیسے مسموم طریقہ ہے، دو رکعت نماز پڑھ لی، اس کے بعد دعا کرتے ہیں اللہم انی استغفرک بعلمک واستغفرک بقدرتک، اس دعا کے بعد ساری کے طریقت کی طرف توجہ کرتے ہیں، توجہ کر کے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ اس بندے کے سلوک کے طے کرنے کے لیے کون سا اسم آپ کا مفید مطلب ہے وہ مجھ پر منتشق فرمائیے، اور مجھ پر یہ واضح فرما دیجئے کہ اس صالح میں کس قسم کی خامی ہے، تاکہ اس کی اصلاح اور تربیت کے لیے تدبیر کرنے میں مجھے معاونت ملے. ہم تعالیٰ جل شأنہ شیخ کی اس توجہ کی بنیاد پر انشراح صدر فرماتے ہیں یا کشف فرما دیتے ہیں، کھول دیتے ہیں بات کو کہ فلاں صالح میں فلاں مرض ہے، اس مرض کے ازالے کے بعد اس کی روحانی ترقی ممکن ہے. تو رب تعالیٰ جل شأنہ جب کھول دیتے ہیں کہ شیخ طریقت اپنے مرید کی تربیت اس نہج پر کرتا ہے. نقشبندی سلسلے کے بزرگوں کا طریقہ کار یہ ہے کہ دو زانوں سے اپنے قریب بٹھاتے ہیں، اس کے گھٹنے سے گھٹنا لگاتے ہیں، اس کی پیشانی کو اپنی پیشانی سے لگا دیتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کے ہوا سے خمسہ باطنہ پر اپنے ہوا سے خمسہ باطنہ سے توجہ ڈالتے ہیں، پھر حق تعالیٰ جل شانہ کی جانب اپنی قوت جامعہ سے متوجہ ہوتے ہیں اور درخواست کرتے ہیں کہ اے اللہ میرے اوپر آپ کے جو انوار اور برکات کا ظہور ہو رہا ہے، ان انوار اور برکات کو اس ملنے کی وجہ سے منعکس فرما دیجیے. اس دعا کی برکت سے حق تعالیٰ جل شانہ سالی کے طریقت پر شیخ کے انوارات اور برکات کا ظہور فرماتے ہیں. دوسری چیز یہ کہ اسی لمحے میں جب تک پریشانی سے پریشانی اور گھٹنے سے گھٹنا ملا ہوا ہوتا ہے، حق تعالیٰ منکشف فرماتے ہیں کہ اس کے لیے کون سا اسم اعظم ہے. اس توجہ باطنی سے روحانیت کی یہ بات کھلتی ہے. تو ہر آدمی کے لیے اسم اعظم مختلف ہو سکتا ہے، اس سے ایک بات یہ ثابت ہوتی ہے، ہر ایک کے لیے سب کے لیے اسم اعظم اللہ ہو ضروری نہیں، سب کے لیے اسم اعظم رحمان ہو ضروری نہیں، سب کے لیے اسم اعظم رحیم ہو ضروری نہیں، لیکن آپ کو جان کر تعجب ہوگا کہ یہ سارے اسمان میں سے کوئی ایک اسم اسم اعظم، اب کون سے اسم سے ہماری مناسبت ہے؟ اس مناسبت کو حق تعالیٰ جل شانہ متوجہ ہونے پر شیخ طریقت کے قلب پر یقین فرماتے ہیں
پھر اس کے بعد شیخ طریقت اس مناسبت سے اس کو بظاہر طور کر دیا کرتے ہیں کہ تم یہ کر لو تمہارے لیے یہ مفید رہے گا. اذکار میں اصل لا الہ الا اللہ کا ذکر دیا جاتا ہے لیکن کبھی کبھی دیگر اسماء کا ذکر دیا جاتا ہے تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس کو اللہ کی اس صفت سے قریب کر کے حق تعالی جل شانہ سے واصل کرنا مراد ہوتا ہے. تو شیخ کا منشا اس کی توجہ اس کی طرف توجہ کرنا یا اس کے لیے اللہ کی طرف توجہ کرنا. شیخ کی غرض و غایت دنیا نہیں, اس کی غرض و غایت کیا ہے, اس کے لیے کون سا اسم اللہ سے قریب کرنے والا ہے, اس کی تلاش اور جستجو. توجہ پر حق تعالی منکشف فرماتے ہیں, جب توجہ پر کھل جاتا ہے تو اسے بتاتے ہیں کہ یہ وظیفہ کر لو تمہارے لیے مفید رہے گا, تو اس کا وہ عمل کرنا انشاءاللہ العظیم اس کے لیے مفید رہے گا. نتیجتاً وہ توجہ کی وجہ سے جو اسم منکشف ہوا ہے وہی اس کے لیے اسم اعظم بن جاتا ہے. یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس اسم کے واسطے سے حق تعالی جل شانہ اپنا فضل نصیب فرمائے, اپنی قربت عطا فرمائے اور حق تعالی اپنے تقرب سے ہمیں بخش دے, ہمیں نواز دے, یہ ممکنات میں سے ہے. تو توجہ مشائخ کی ہے لیکن حضرات انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیمات کی توجہ میں مشائخی کی توجہ میں تھوڑا سا فرق ہے. شیخ طریقت فرزن فرزن اس شخص کی طرف متوجہ ہوتے ہیں جو ان کی طرف قلب سے ارادت لے کر آتا ہے, جو ان کی طرف دل سے ارادہ لے کے آتا ہے اس کی طرف وہ توجہ کرتے ہیں. عام طور پر دوسرے کے لے کر نہ ضروری نہیں ہو, دعا تو سب کے لیے ہوتی ہے, توجہ ہے باتیں سب کے لیے ہو, یہ ضروری نہیں ہو. لیکن نبی علیہ الصلاۃ والسلام یا انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیمات کا خاصہ یہ ہے کہ جب وہ مخلوق کی طرف توجہ کرتے ہیں تو ان کی پوری امت اس میں شامل ہوگی, اجتماعی طور پر ان کی توجہ ہوگی. تو نبی کی جو توجہ مخلوق کی طرف ہے وہ بھی اجتماعیہ ہے اور اجتماعیت کے ساتھ غرض و غایت دنیا نہیں مخلوق کو خالق کی طرف رجوع کرانا ہے. ایک معنی اس کو یہ ہے متوجہ ہونے کے کہ وہ نبی تمہارے پاس آیا, وہ آتا ہے, آنے کی غرض و غایت اللہ سے ملانا ہے. اس توجہ کرنے کے معنی میں یہ مراد بھی پائی جاتی ہے. اس کے ایک باطنی معنی وجہون سے بھی بنتے ہیں, وجیہون وجہون سے بھی بنتا ہے. اب اس وجہون سے بننے میں کیا مراد ہے, فرمایا لغت کے اعتبار سے فرمایا گیا کہ اس کی طرف لوگوں کی مراجعت بڑھ جائے, اس قدر بڑھے کہ کوئی شخص اس سے نہ آشنا نہ ہو. اب اس کائنات میں ہم توجہ کر لیں, اس کائنات میں ہم نظر کر لیں, پوری کائنات کے شرق و غرب میں شمال و جنوب میں جہاں تک نظر جاتی ہو آپ دیکھ لیں, مجھے کون پہچانتا ہے, چند افراد آپ کو کون پہچانتے ہیں, چند افراد کسی عالم کو کسی مفتی کو کون پہچانتے ہیں, چند افراد یا ایک افراد کی جماعت, جب چند افراد کی جماعت یا چند جماعتیں کسی ملک کا ہے تو شاید ملک والے پہچانے, کسی ریاست کا ہے ریاست والے پہچانے, کسی شہر کا ہے شہر والے پہچانے, یہ ہو سکتا ہے. لیکن نبی کا خاصہ یہ ہوتا ہے کہ نبی کی طرف پوری امت متوجہ ہو جاتی. نبی میں ہمارے نبی سید الانبیاء نے آپ علیہ السلام و سلام قیامت تک کے لیے نبی بنا کر دینے لگے, تو قیامت تک آنے والی نسل انسانی میں کوئی فرد ایسا نہیں رہے گا جس تک محمد مصطفیٰ کا نام نہ پہنچا ہو. یہ خاصہ ہے اس کی طرف متوجہ ہونا. وجہون سے جو معنی نکلتے ہیں اس سے مراد کیا بنتی ہے, اس کی طرف متوجہ ہونا. تو کائنات کے شرط سے متوجہ ہوں گے تو کس کی طرف, ساری امتی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. غرب سے ہوں گے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. شمال و جنوب سے اگر متوجہ ہوں گے تو کس کی طرف, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. تو ایک ہے توجہ کا نبی کا اپنی امت کی طرف کرنا اور پوری امت کا نبی کی طرف متوجہ ہونا, اس کے ایک باطنی معنی یہ بھی نکلتے ہیں. اچھا تھا کیا صرف انسانوں کی جماعت متوجہ ہوتی ہے, یہ قرآن جو نازل ہوا یہ کسی اور مخلوق کے لیے بھی ہے, پر میں نے کہا کہ یہ قرآن ساری مخلوقات کے لیے ہے. اس میں سے جماعت بھی اس کا متعلق ہے, نبات بھی اس کا متعلق ہے, حیوان بھی اس کا متعلق ہے, انسان تو خاص طور پر ہے. انسانوں کے علاوہ اگر کوئی مخلوق شمار میں آتی ہے تو وہ اجنہ ہے جس کو حق تعالیٰ جل شانہ نے قرآن مجید میں مخاطب فرمایا ہے.
اے جنوں اور انسانوں کی جماعت، قرآن میں لفظ آیا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ استدلال انسانوں پر ہی نہیں بلکہ اجنہ پر ہوتا ہے۔ شرق و غرب، شمال و جنوب سے صرف انسان متوجہ نہیں ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، بلکہ کائنات کے اجنہ بھی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ جس طرح انسانوں میں کچھ وہ ہیں جو کفریات میں پڑے ہیں، شرکیات میں پڑے ہیں، کچھ ایمانیات میں ہیں، اسی طرح اجنہ کے مخلوق ہیں، اس کے اندر بھی کچھ وہ ہیں جو صاحب ایمان کہلاتے ہیں، کچھ وہ ہیں جو کفر و ضلال کی بھٹیوں میں چل رہے ہوتے ہیں۔ اور اس کا تذکرہ خود قرآن مجید میں پروردگار عالم نے فرمایا، قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی الی الرشد فآمنا به۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے بھی ایمان لایا، ان کے ایمان لانے کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے، اور ان کا سماعت کرنا اور اپنی قوم کی طرف جا کر قرآن مجید کی سماعت کا اشارہ دینا موجود ہے۔ یہ سارا اس آیت مبارکہ میں جو ہے یہ دلالت کرتا ہے اس بات کی طرف کہ نہ صرف جن انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہیں، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اجنہ بھی متوجہ ہیں۔ متوجہ ہونے میں تیسری شے، متوجہ ہونے کے لیے بہت سی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، کسی خاص وقت کی وجہ سے آدمی متوجہ ہوتا ہے۔ مثلاً انسان کی طرف انسان متوجہ ہے، یا تو وہ رشتے کے اعتبار سے متوجہ ہے، یا اس کے پاس مال ہے تو متوجہ ہے، یا اس کے پاس عہدہ اور منصب ہے تو متوجہ ہے، یا اس کے پاس حسن و جمال ہے تو متوجہ ہے۔ اس کی طرف متوجہ کیے جانے کی اغراض اور مقاصد کا تذکرہ کرتے ہوئے علماء نے فرمایا کہ اگر آپ دیکھیں تو اسی لفظ کے معنی میں وجیہ میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ آقا علیہ السلام کے کس کس جہد سے قابل تعریف ہونا، روشن ہونا، سمجھدار ہونا سمجھ میں آتا ہے۔ کبھی انسان خوبصورت ہوتا ہے اس کی آنکھوں کے اعتبار سے، یعنی آپ کو دیکھنے کے لیے نہیں کہہ رہا، سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ ورنہ آپ بولیں گے مولانا نے بیان میں کہا لہٰذا دیکھ سکتے ہو، دیکھنے کی اجازت نہیں۔ کبھی آپ کی نظر پڑی ہوگی نقاب میں صرف عورت کی آنکھیں نظر آتی، ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے؟ اور موسیٰ کو کہتا معلوم تو دکھ گیا، تو پڑا نظر پڑ گئی تو معلوم ہو گیا تو ہے۔ اب موسیٰ دیکھے بول کے نہیں بول سکتے، آپ دیکھے بول کے موسیٰ بھی نہیں بول سکتے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے نقاب میں عورت ہوتی لیکن آپ اس کے نقاب کے باوجود اس کی آنکھوں سے انتہائی متاثر ہوتے۔ اگر خدا نہ خاصا وہ نقاب ہٹا دے تو اپنے بچے ڈر کے بھاگ جائیں کہ پتہ نہیں کون سی جن یہاں تشریف فرمائے، ایسا بھی ہو جاتا ہے۔ صرف آنکھوں میں خوبصورتی ہوتی، اگر صرف آنکھوں کی خوبصورتی کی وجہ سے کائنات میں لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہوئے یہ سمجھا جائے، تو قرآن میں ان آنکھوں کا تذکرہ ہے، الم نجعل له عینین۔ اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کبھی کبھی انسان کی خوبصورتی ظاہر ہوتی ہے اس کی گفتار اور تکلم، کبھی خوبصورتی چہرے سے نہیں ہوتی، انتہائی بدصورت ہوتا ہے، انتہائی ایسا شخص ہوتا ہے کہ اس کا چہرہ اگر ذہن میں آئے تو انسان کراہت محسوس کرے، حالانکہ کراہت نہیں کرنا چاہیے، وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، لیکن باطنی طبیعت اس سے متنفر ہوتی ہے۔ لیکن جب وہ گفتگو کرتے ہیں تو ہم حیرت میں پڑ جاتے ہیں، کہ یہ شخص ایسا کلام کر سکتا ہے، اور اس کی تعریف ہوتی ہے، اور اس کلام کی بہت سی جہتیں ہیں جس کی وجہ سے اس کی تعریف ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پر کسی آدمی کو آپ دیکھیں کہ انتہائی بد شکل ہے، لیکن اس کے باوجود اس نے کچھ کلام کہا، اشعار کہے، اس کے اشعار پر آپ واہ واہ کیے جا رہے ہیں۔ کسی آدمی کو آپ دیکھتے ہیں کہ اللہ نے اس کو لہن داودی کا فرمایا ہے، اس کے کلام میں وہ چاشنی اور لذت ہے، وہ چاہے چہرے مہرے کے اعتبار سے مطابق شریعت نہ ہو، وہ چہرے مہرے کے اعتبار سے مطابق سنت نہ ہو، لیکن اس کے باوجود اس کی آواز دل کو بھاتی ہے۔ آپ دیکھیں گے ان کی کیسٹیں چلتے رہتی ہیں، کتاب اس کا قرآن سنو، ان کی زبان سے نکلا ہوا قرآن دل کو متاثر کرتا ہے۔ تو گفتگو کے اندر چاشنی، ولسانہ و شفتین، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لب مبارک اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لسان مبارک کا تذکرہ ہے، کہ آپ دیکھو صحیح کی خوبصورتی کے اعتبار سے آپ تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کیا ملکہ عطا فرمایا ہے۔ آپ کے تکلم کی بابت خود قرآن مجید میں بات اشارت موجود ہے، میں آیت کی ترجمانی کیے بھیجتا ہوں، آیت آپ بعد میں علماء سے تحقیق کر لیں۔ ترجمانی یہ ہے، فرمایا کہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو بد کلام اور خوش رو نہیں بنایا، آپ کو سخت گیر نہیں بنایا،
آپ کی گفتگو میں وہ مٹھاس اور چاشنی ہے کہ اگر کافر بھی آپ کی گفتگو سن لے تو کچھ دیر کے لیے ٹھہر جائے. اس چاشنی کے بابت علماء امت نے لکھا ہے. جو بات ہم نے کہی ہے وہ آیت مبارکہ ہوگا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لسان مبارک سے نکلنے والے الفاظ کی چاشنی اور لذت کی بابت بات کرتے ہوئے علماء نے لکھا ہے کہ مکہ مکرمہ میں، بیت اللہ میں، مطاف مبارک میں، صحن کعبہ میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم رات کی تنہائیوں میں کھڑے ہوتے اور اللہ کا سلام تلاوت فرماتے تھے. اس وقت کی بابت لکھا ہے کہ ایک کنارے سے ابو جہل سنتا تھا، دوسرے کنارے سے ابو لہب، اور تیسرے کنارے سے عتبہ اور شیبہ. اس طرح کے اور بھی نام آئے ہیں. واقعات نگاروں نے لکھا ہے کہ اور بھی نام ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ یہ سب سے کٹر شمار ہوتے ہیں. سب ہمارے بچوں کو بھی ان کے نام معلوم ہیں کہ سب یہ انتہائی بدترین کفار میں سے ہیں، لیکن اس کے باوجود دیکھتے ہی ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام سننے کے لیے ان لوگوں کا بیت اللہ میں رات کی تاریکیوں میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے چھپ کے کلام کا سننا اس بات کی گواہی ہے کہ آقا علیہ السلام کے پڑھنے میں وہ تاثیر تھی، وہ کلام میں اثر تھا. کافر بھی کھڑے ہو کے سنتا تھا اور اس طرح سنتے تھے کہ صبح کا جب سویرا پھوٹتا تھا آقا علیہ السلام نکلتے تھے تو وہ لوگ بھی چھپ چھپا کے نکلتے تھے کہ انہیں دیکھے نہیں. لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ملاقات ہو گئی عتبہ اور شیبہ سے یا عتبہ سے ابو جہل کو، کہنے لگا ارے تو اور یہاں پر کیا کرنے آیا؟ اس نے کہا کہ تو یہاں کیا کرنے آیا؟ کہ تو جس لیے آیا میں اس لیے آیا. اس نے کہا کہ کسی سے کہنا مت ورنہ میری رسوائی ہو جائے گی. اچھا چل ٹھیک ہے، تو بھی کسی سے مت کہنا، میری بھی عزت نیلام ہو جائے. دونوں نے ایک دوسرے سے وعدہ کر لیا کہ وہ کسی سے نہیں کہیں گے. اس کے بعد کہا کہ یہاں آنے کا مقصد بتا. کہنے لگا کہ محمد سے نکلا ہوا کلام سننے آیا تھا. کہنے لگا کہ وہ کلام سننے آیا جو اللہ نے محمد سے اتارا ہے. اس کلام کی لذت، اس کلام کی چاشنی، اس کلام کی حلاوت کا عالم یہ ہے کہ میں بستر پہ ہوتا ہوں لیکن وقت آتا ہے تو میں بے قرار ہو کے میں جاگ جاتا ہوں اور تڑپ کے مکے میں آ جاتا ہوں اور بیت اللہ میں محمد کی زبان سے ان الفاظ کو سننے کے لیے بے قرار رہتا ہوں. تو یہ دو کٹر کافروں کا بیان، یہ اس بات کی شہادت ہے کہ کبھی انسان کی خوبصورتی اس کے کلام اور گفتار سے ہوتی ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ حسن تکلم کا ملکہ رکھنے والا کوئی اور نہیں ہو. اگر آپ یہ نہیں ہونا چاہتے ہیں، جسم کی ڈول کے اعتبار سے آقا علیہ السلام سے زیادہ کوئی نہیں تھا، یہ تو وہ معنی ہے جو جسم ظاہر کو ظاہر کرتے ہیں. بدنی اعتبار سے جس معنی کی طرف اہل لغت نے اشارہ دیا ہے وہ یہ کہ کلام سے متاثر کرنے والا، جس کے کلام کو سننے کے لیے لوگ رجوع ہوں، جو اپنی آنکھوں سے متاثر کرنے والا، جس کی آنکھوں کو دیکھنے کے لیے لوگ متوجہ ہوں، جو اپنے چہرے کے رو بدلتے کی وجہ سے پہچانے جانے والا، جس کو دیکھنے کی آرزوئیں اور تمنائیں ہوں، وہ شخص جس کی طرف پوری قوم اپنے دل و جان کی قربانیوں کے ساتھ متوجہ ہو جائے، اس ذات بابرکت کا نام وجیہ ہوں گے. تو آپ دیکھیں گے کائنات کا ہر انسان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس اعتبار سے متوجہ ہوتا ہے اور آقا علیہ السلام اللہ کی طرف متوجہ، پھر مخلوق کی طرف متوجہ اس غرض سے ہیں کہ مخلوق کو خالص سے ملا دیا جائے. اس خوبصورتی کو ظاہر کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک رکھا گیا، وجیہ صلی اللہ علیہ وسلم. آج کے لیے آقا علیہ السلام کے اسم مبارک کو مدد کرا کافی ہے. حضرت معمول تھوڑی دیر دیکھ ہوگا اور دعا ہوگی، درود شریف پڑھیں، تصور رکھیں کہ ماں سے اللہ کو دل سے نکال رہا ہوں اور اللہ ہی کی محبت کو اور اللہ کے خالق و مالک ہونے کے شعور کو اپنے دل میں بٹھا رہا ہوں. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على حبيبك سيدنا محمد وعلى آل حبيبك سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على خليلك سيدنا إبراهيم وعلى آل خليلك سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الله حاضرنا الله ناظرنا الله شاهدنا الله معنا اللهم نبر قلوبنا بنور معرفتك وحرق قلوبنا بنار عشقك أبدا أبدا يا الله الذي سب كش کرنے والے فاعل حقيقي الله ہے یہ یقین اپنے دل میں بٹھا رہا اس استعمال کے ساتھ ایک آواز میں ایک زہر میں ایک لہر میں الا اللہ الا اللہ اللہ
الله ناظرنا، الله شاهدنا، الله معنا. اللهم نبر قلوبنا بنور معرفتك، وحرق قلوبنا بنار عشقك أبدا أبدا يا الله. ذكر تیرا کر کر کے الہی خود کروں میں دل کی سیاہی، ذکر تیرا کر کر کے الہی دور کروں میں دل کی سیاہی، چھوڑ کے ہم پہ مالی و جانی، ہم تو کروں میں فقر میں شاہی، شام و سحر میں شغل مناہی، میرے گناہ لا متناہی، کس سے کہوں میں اپنی تباہی، تو ہی میری کر پشت بنانی، شغل میرا مصب تو الہی، شام سحر ہو اللہ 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 الله حاضرنا، الله ناظرنا، الله شاهدنا، الله معنا. اللهم نبر قلوبنا بنور معرفتك، وحرق قلوبنا بنار عشقك أبدا أبدا يا الله. نفس کے شر سے ہم کو بچا لے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ. نفس کے شر سے ہم کو بچا لے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ. پنجے غم سے سر کو چھڑا لے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ. پنجے غم سے سب کو چھڑا لے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ. سن میرے نالے، سن میرے نالے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ. اپنا بنا لے، اپنا بنا لے اے میرے اللہ، اے میرے اللہ. شغل میرا بزم تو الہی، شام و سحر ہو اللہ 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 اللہ
اللہ دلا دیجیے محبت کرنے والے جوڑے نصیب فرمائے رانی بیوی کے اختلافات دور فرما دیجیے اللہ بھائی بھائی کے اختلاف تو ختم فرما دیجیے اللہ بھائی بہنوں کے درمیان یہ اختلافات کو مٹا دیجیے اللہ اولاد اور ماں باپ کے درمیان یہ اختلافات تو ختم فرما دیجیے اللہ آج مسلمان مسلمان سے ٹوٹا ہوا ہے اللہ ہم پچھڑے ہوئے ہیں اللہ ہم بکھرے ہوئے ہیں اللہ ہماری قوت منتشر ہو گئی ہے اللہ تیرے سوا ہمیں کوئی نہیں لا سکتا اللہ ہمیں کوئی متحد نہیں کر سکتا اللہ تو ہی ایک کرنے والا ہے اللہ تیرے ایک ہونے کا تجھے واسطہ ہم سب کو ایک بنا دے اللہ تیرا ایک ہونے کا تجھے واسطہ ہم سب کو ایک بنا دے اللہ ہمارے اختلافات مٹا دے سارے مسلمانوں کو متحد فرما مسلمانوں کے اوپر کو مجتمع فرما ہم سب کو ایک پلیٹ فارم پر کھڑا فرما دے اللہ ہم سب کے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرما اللہ ان کی اتباع کا شوق نصیب فرما اللہ ان کی سنتوں سے محبت نصیب فرما اللہ ہم سب کے احوال پر رحم فرما اللہ ہم بیمار ہیں ہمارے بچے بیمار ہماری عورتیں بیمار ہمارے بھائی بہن بیمار اللہ ہمارے بوڑھے ماں باپ بیمار ہیں اللہ ہمیں صحت عطا فرما ہمارے بچوں کو شفا عطا فرما ہماری عورتوں کو صحت نصیب فرما ہمارے بھائی بہنوں کو صحت عطا فرما اللہ وہ بوڑھے ماں باپ جنہوں نے ہمارے لیے اپنی جوانیاں لٹا دی اپنا خون مسینے کی طرح بہایا اللہ ان کی پکڑ کے ہمیں چلنا سکھایا ہے ہمیں دیکھتے کوئی ہے ہماری مہربانی کرنے والا کوئی ہے ہماری مدد کرنے والا اللہ ہمارے ماں باپ کو تھوڑا حق فرما اللہ ہمارے ان کی خدمت کا حق نہیں ادا ہو سکتا ہمارے کرنے سے کچھ نہیں ہو سکتا اللہ تو نے دعا سکھائی ہے قرآن میں اللہ ہم پرانی دعا مانتے ہیں قبول فرما لے بچر ہم ہما جیسے بچپن میں انہوں نے ہم پر رحم فرمایا آج بڑھاپے میں تو ان پر رحم فرما اللہ تو ان کی تربیت فرما اللہ تو ان کی ربوبیت فرما اللہ تو ان کی ہر ہر چیز کو پورا فرما اللہ ان کے دل میں جو بات آئے وہ ہمارے دلوں پر منکشی فرما تاکہ ہم ان کی خدمت کر سکیں اور ماں باپ کی خدمت سے ہمیں محروم نہ فرما اللہ ماں باپ کی خدمت کو سعادت سمجھنے کی توفیق نصیب فرما اللہ ہمیں محروم نہ فرما اللہ ہمارے علماء کو صحت عطا فرما اللہ ہمارے علماء کو عافیت نصیب فرما اللہ ہمارے مشائخ کو صحت عطا فرما اللہ انہیں عافیت نصیب فرما اللہ ہمارے مشائخ میں علماء میں جو گزر گئے ہیں مولا تو ان کے ساتھ رحم کا معاملہ فرما ان کی محنتوں کو قبول فرما ہم سب کی طرف سے انہیں عزت نصیب فرما اللہ انہیں کروٹ کروٹ راحت نصیب فرما اللہ ہم امید رکھتے ہیں تو نے ان سب کو معاف فرما دیا ہوگا اللہ جن کی مغفرت ہو چکی ہے ان کے درجات کو بلند فرما اللہ ہمارے جو علماء اور مشائخ مصائب میں ہیں مولا عافیت نصیب فرما اللہ جو مسحور ہیں ان کے سحر کو توڑ دے جو آسیب زدہ ہیں ان کے آسیب کو دور فرما دے جو نظر بد کے شکار ہیں اللہ ان کے نظر بد کو دور فرما دے اللہ ہر طرح کے امراض جسمانیہ کو دور فرما اللہ ہر طرح کے امراض روحانیہ کو دور فرما اللہ ہم اعتبار روح میں بیمار ہیں اللہ روحانی اعتبار سے جو بیماریاں ہیں ہماری ہم سے نکال دے اللہ ہمیں روحانی صحت عطا فرما روحانی قوت عطا فرما اللہ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے لکھا ہے اللہ کسی طرح ہم سے توقع رکھتے ہیں اللہ ہم سب کے جائز مقاصد کو پورا فرما اللہ ہم کی جائز تمنائیں پوری فرما اللہ بیٹھے بجنے کی دلوں کی حالتوں کو آپ خوب جانتے ہیں اللہ ہم علیم کے ذات صدور ہیں اللہ لوگوں کے خیالات کو آپ جان لیتے ہیں مولا کون کون کی تمنا سے بیٹھا ہے ہم نہیں جانتے اللہ سب کی جائز حاجتیں پوری فرما دیجیے اللہ سب کی جائز حاجتیں پوری فرما دیجیے جائز مقاصد کو تکمیل تک پہنچا دیجیے اللہ جو بے روزگار ہیں ہمیں حلال روزیاں نصیب فرما ہمارے فقیروں کو غنی بنا دے ہمارے غنیوں کو سخی بنا دے اللہ ہمارے سخیوں کو متقی بنا دے اللہ ہم سب کو اخلاص کے باقی جذبات نصیب فرما اللہ ہماری
اس مدرسے کی بالخصوص دیگر مدارس کی اے اللہ شریفوں کی شرارت سے حفاظت فرما، حاسدین کی حسد سے حفاظت فرما، باغیوں کی بغاوت سے حفاظت فرما، دشمنی کرنے والوں کی دشمنی سے حفاظت فرما، اے نفس کی عیاریوں سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ شیطان کے قید و مکر سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ اپنی حفظ و امان ہمیں نصیب فرما، اے اللہ ہمیں اپنے غیر کا محتاج نہ بنا، اے اللہ ہمیں اپنے غیر کا محتاج نہ بنا، اے اللہ ہمیں اپنے غیر کا محتاج نہ بنا، اے اللہ جو مانگا وہ بھی نصیب فرما، جو مانگنے سے رہ گئے وہ بھی نصیب فرما، اے اللہ ہر وہ خیر عطا فرما جو خیر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا ہے، اے اللہ ہر اس شر سے حفاظت فرما جس شر سے پناہ مانگی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اے اللہ ہماری دعائیں اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما، وصل وسلم وبارك على حبيبك سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين.